बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टीज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पर हेल्थ रिलेटेड यानी सेहत के मुतालिक वीडियोस बनाता रहता हूं, जिनमें आप जान पाएंगे अपने सेहत के तमाम मसाइल और उनके आसान हल अल्टरनेटिव मेडिसिन के मुताबिक। तो आज की वीडियो है होम्योपैथिक मदर टिंचर सीरीज़ बाय डॉक्टर भट्टी। और आज की जो दवाई है यानी कि ये मदर टिंचर है सारसप्रीला। सारसप्रीला बहुत ही अच्छी दवाई है, इसे होम्योपैथी में बड़ा अच्छा मकाम हासिल है और मल्टीपल इसके एक्शन हैं, लेकिन ज़्यादातर एक्शन जो मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ अपने ज़ाती तजर्बात के हिसाब से। तो इससे मैंने काफ़ी अच्छे केस भी डील किए हैं। तो मज़ीद इसके बारे में जानते हैं सारसप्रीला के बारे में। ये इसमें इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग है। तो अहम अलामात आपको मैं बताए देता हूँ। हस्ब रवायत कोशिश करता हूँ कि आम जो कॉमन पीपल हैं उनके लिए ये अलामात हों और ऐसी अलामात हो जो आसानी के साथ समझ में आ जाएं और उन्हीं अलामात को मद्देनज़र रखते हुए वो ये दवाई इस्तेमाल कर सकें। तो ये बेहतर दवाइयों में से शामिल है। आप इसे बिला खौफ खतर एक अलामत पर या तमाम अलामत जो भी अलामत इसमें मैंने बताई हैं 5-8 जो भी बताई हैं मैंने, अगर सारी हैं तो सारी अलामत भी ले सकते हैं। अगर आप में एक अलामत भी है उसी पर भी ले सकते हैं, इंशाल्लाह आपको ये नुकसान नहीं करेगी। तो इस दवा का ज़्यादातर असर निज़ाम बौल यानी यूरिनरी सिस्टम अगर किसी को पता नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ और कोशिश करूँगा यहाँ पे पिक्चर भी मैं लगा दूँ। तो यूरिनरी सिस्टम जो गुर्दों से लेके पेशाब की नाली तक, इससे सारे सिस्टम को हम इसमें गुर्दे आ गए, पेशाब की जो नालियाँ होती हैं यूरेटर्स और मसाना आ गया इसमें, और आगे जो पेशाब की नाली है यूरेथ्रा, इस सारे सिस्टम को यूरिनरी सिस्टम या निज़ाम बौल कहा जाता है। तो इस दवाई का इस पर ज़्यादा असर है। साथ ही ये दवा मैदा, जिगर, हड्डियों के दर्द पर भी असर कर दी। और हड्डियों का दर्द कौन सा है वो आगे मैंने लिखा है कि आतशिक और सुजाग में मुफीद है। आतशिक और सुजाग से अंग्रेज़ी में सिफिलिस और घिनोरिया भी कहते हैं और बड़ी ही ख़तरनाक बीमारियां होती हैं ये। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छी दवाई है। इनके लिए एक दवाई या कम्बिनेशन के साथ इसे हम प्रिस्क्राइब कर दें, क्योंकि होम्योपैथी मरीज़ का इलाज करती है, मर्ज़ का इलाज नहीं करती। लेकिन यहाँ पे क्योंकि हम मदर टिंचर की बात कर रहे हैं तो आपको ये इंडिकेट किए देता हूँ मैं। गुर्दे के दर्द में मुफीद है, पथरी की वजह से हो या ज़ख़म की वजह से। अच्छा, इसमें एक बात आप जान लें कि कभी कभार ऐसा होता है कि पथरी गुर्दे में हो या मसाने में हो, निकल जाती है तो लोग उसे लाइटली ले लेते हैं, उसका फॉलो अप नहीं लेते। अब होता ये है कि अगर आदमी सेहतमंद है, उसका इम्यून सिस्टम अच्छा है तो वो उसको कवर कर लेता है। यानी कि क्या होता है कि जब पथरी कहीं से भी गुज़रती है, अगर वो मूवमेंट करती है, अगर वो उसके में आपने देखा होगा उसके कोने होते हैं तो वो कोने कहीं पर भी लगते हैं तो ज़ख़म बन जाता है। या जहाँ पे काफ़ी देर वो रहती है वहाँ पे भी, क्योंकि वहाँ पे मूवमेंट करती है तो वहाँ पर भी एक ज़ख़म बन जाता है, गुर्दे में हो या मसाने में हो। तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि जब हम अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाते हैं, एक्सरे करवाते हैं, लेकिन पथरी नज़र नहीं आती, लेकिन पेशेंट दर्द की शिकायत करता है तो पता ये चलता है कि वो ज़ख़म है। तो बहुत से लोग मेरी अपनी प्रैक्टिस में मैंने देखा है कि पथरी निकल गई, मिठाई उन्होंने बांट ली और बस वो दवाई किसी और को दे दी, भाई ये पथरी की दवाई है, मैंने इस्तेमाल की, मेरी पथरी निकल गई, अब आप भी इस्तेमाल करो। लेकिन क्या होता है कि ज़ख़म रहने की वजह से आगे खुदा न खास्ता कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। अब मसला ये होता है कि एक अगर सेहतमंद आदमी है, उसका इम्यून सिस्टम अच्छा है, तो इसके लिए सिंपल सी मिसाल मैं दूंगा। कभी कभार पेशेंट को कैथेटर यानी कि वो पेशाब की नाली से जो हम मतलब एलोपैथी में किसी भी वजह से वो डालते हैं कैथेटर पेशाब के लिए, तो जब वो उसे निकालते हैं तो ब्लीडिंग होती है, यानी थोड़ा बहुत ज़ख़म आ जाता है। तो मेरे ख्याल में घंटे 2 घंटे में यानी एक ही दिन में उसका ज़ख़म ठीक हो जाता है बग़ैर किसी दवाई के। वो क्यों ठीक होता है? क्योंकि उसका इम्यून सिस्टम अच्छा है, वो इम्यून सिस्टम ने खुद ही ज़ख़म को ठीक कर लिया। या कभी कभार ऐसा भी अगर वो पेशेंट कमज़ोर है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर है, तो उसका ज़ख़म खुदा न खास्ता आगे फिर वो यूरेथ्राइटिस यानी स्ट्रक्चर वगैरह की भी प्रॉब्लम आ सकती है।
تو یہ تھوڑی سی باتیں ذہن میں رکھیں. یہ امیون سسٹم بھی کافی کام کرتا ہے بیماریوں کو ریکور کرنے میں. یہ باڈی کی اللہ پاک نے باڈی میں یہ اپنی ہی طاقت رکھی ہے, خود بخود وہ یہ ریپیئر کرتی ہے اپنے آپ کو امیون سسٹم. تو آگے چلتے ہیں, مزید جانتے ہیں اس کے بارے میں. یہ دوا تمام نظام بول یعنی یورینری سسٹم کی صفائی کر دیتی ہے. یہ میرا اپنا پوائنٹ ہے. یہ یورینری ٹریک میں کہیں بھی انفیکشن ہو, زخم ہو, تو میں جو بھی میرے پاس پتھری کے پیشنٹ آتے ہیں, اگر وہ پتھری نکل بھی جاتی ہے تو 10-15 دن کے لیے میں انہیں یہ صرف خالی یہ سارسپریلا مدر ٹنکچر دے دیتا ہوں کہ آپ اسے فالو اپ میں چلائیں. تو انشاءاللہ یہ بہت اچھی دوائی ہے اس کے لیے. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے. پیشاب کی تمام خرابیوں میں مفید ہے. کون کون سی خرابیاں ہوں گی؟ پیشاب میں جلن ہوگی, پیشاب سے پہلے, درمیان میں یا بعد میں درد ہوگا, پیشاب بند ہو جاتا ہے یا رک رک کے آتا ہے, پیشاب کی دھار پتلی ہوتی ہے, کمزور ہوتی ہے, پیشاب کی نالی میں درد ہوتا ہے. اب یہ تھوڑی بہت جو علامات ہیں یہ پراسٹیٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں. پراسٹیٹ ایک گلینڈ ہوتا ہے, میں کوشش کروں گا یہاں پر بھی آپ کو اس کی پکچر میں آپ کو دکھا دوں. تو اس میں پراسٹیٹ یہ زیادہ تر تو بوڑھے افراد میں تکلیف ہوتی ہے, لیکن آج کل 40 جو بھی یہ تکالیف آنے لگی ہے. بلکہ اس سے پہلے بھی کچھ پیشنٹ سننے میں آئے ہیں کہ 30 ایئر کا بھی ایک دوست تھا ہمارا, اس کا کوئی دوست تھا اور اس نے 30 ایئر کی ایج میں پراسٹیٹ کی آپریشن کروا لی تھی. تو اینی وے یہ جو علامات ہیں پراسٹیٹ کی وجہ سے بھی, اگر بہرحال یہ آپ میں علامات ہیں بھلے پراسٹیٹ کی وجہ سے ہو یا کسی بھی وجہ سے ہو, یہ دوائی اچھا کام کرتی ہے. یہاں پہ عطشے کے لیے مفید ہے, پہلے بھی میں نے یہ بتایا. اس کی وجہ سے, عطشے کی وجہ سے اگر ہڈیوں میں درد ہوتا ہے, یعنی کہ وہ یہ ہمارے ہومیوپیتھی میں سفلس, سائیکوسس اور سورا, یہ ہمارے اس میں میازم کہلاتے ہیں. تو یہ جہاں پہ لمبی بات ہو جائے گی, تو کی وجہ سے جو ہڈیوں میں درد, یعنی کہ آرتھرائٹس, گاؤٹ, رومیٹائڈ آرتھرائٹس, اوسٹوپورائسس, اس طرح کی جو ہڈیوں کی تکالیف ہے, اور تمام ہڈیوں کی اسپائن وغیرہ کی بھی جو بھی تکالیف ہیں, اس کے لیے بھی بہت اچھا کام کرتی ہے. یہ سر میں تر فنسیاں, یعنی سر میں ایسی فنسیاں جن میں سے مواد نکلے, اس کے لیے موٹے کھرنڈ والی دانت جس میں پیپ بھی ہو, یعنی عام میں بھی یہ کام کرے گی, لیکن زیادہ اتنی حد تک یہ کام کرے گی. اگر پیپ بھی پڑ گئی ہو تب بھی یہ کام کرے گی انشاءاللہ. خون ملی منی کا اخراج ہوتا ہے, آلات تناسل کی داد اور خارش. اب یہ خون ملی منی جو خارج ہوگی وہ یا تو پراسٹیٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے, جہاں کہیں نہ کہیں یہ انفیکشن ہوگا اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. تو بہرحال جیسے کہ میں نے بتایا کہ یہ یورینری ٹریک کے تمام یورینری ٹریک پہ کام کرتی ہے اور اس کو دھو ڈالتی ہے, صفائی کرتی ہے. تو آپ اسے اس لیے بھی لے سکتے ہیں. آلات تناسل کی داد ہو یا خارش ہو, اس کے لیے بھی آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اس میں تھوڑا سا یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسکن پرابلم جو ہے, جلد کے مسائل, کے لیے بھی اچھی دوائی ہے. سوزاک یا عطشے کی وجہ سے ہڈیوں کا درد جو رات کو شدت اختیار کرے, تو یہ اس کے لیے بہت مفید دوائی ہے. تو اس کے بارے میں استعمال کا طریقہ جانتے ہیں. کیا ہے استعمال کا طریقہ؟ مدر ٹنکچر کی بات ہو رہی ہے, تو مدر ٹنکچر 10 سے 20 قطرے 1/4 کپ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار یا 4 بار بھی آپ لے سکتے ہیں. تو یہاں پہ یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ یہ مدر ٹنکچر ہومیوپیتھی کی جو دوائیاں ہیں, آئی تھنک کہ آل پاکستان, پورے پاکستان میں ہمارے ہومیوپیتھک اسٹور ہیں جہاں تک میری نالج ہے. تو الحمدللہ پاکستان کی بہت ساری کمپنیاں ہیں, جو میں کن کا نام لوں, بہت ابھی نئی کمپنیاں آ رہی ہیں. تو جہاں تک مجھے شکایت ملتی ہے کہ یہ دوائی ہمیں نہیں مل رہی, تو ہو سکتا ہے کہیں نہ بھی ملتی ہو. کچھ علاقے ایسے ہوتے ہیں جو بیکورڈ ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ دوائی آپ کو ہومیوپیتھک جنرل اسٹور, سوری میڈیکل اسٹور پہ مل جائے گی, آرام سے ملیں گی. پاکستانی لے لیں آپ, جہاں جرمنی کے لے لیں, باہر کی لے لیں, جرمنی, فرانس, سوئٹزرلینڈ وغیرہ کی آتی ہیں. آپ اگر آپ افورڈ کر پاتے ہیں تو بھلے لیں, لیکن زیادہ تر میری پریکٹس میں پاکستانی ہی دوائیاں ہوتی ہیں, کیونکہ یہ فارین کی یعنی جو میڈیسن ہے وہ کافی کاسٹلی پڑتی ہیں, تو عام لوگ اسے افورڈ نہیں کر سکتے. آپ یوں سمجھیں کہ 5 گنا 6 گنا بھی زیادہ آپ کو کاسٹلی پڑیں گی فارین کی. تو آسانی کے ساتھ آپ کو ہومیوپیتھک
میڈیکل اسٹور سے آپ کو مل جائیں گی. اگر نہ ملے تو تھوڑی ہماری مجبوری یہ ہے کہ ٹی سی ایس والے یہ لیکوڈ فارم میں نہیں لیتے, تو لیکوڈ فارم میں تو میں انہیں نہیں بھیج سکتا. کوشش کریں کہ نزدیکی شہر سے آپ لے لیں. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, واٹس ایپ گروپ میں شیئر کریں, اور سوشل میڈیا ہے, فیس بک ہے, ٹویٹر ہے, ان پہ شیئر کریں. صدقہ جاریہ میں ہاتھ بٹائیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.